بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ساڑا گھر ہے جی، گرائیں جی ابائی گھر ساڑا، اے ساڑا لان ہے جی، یہ تو بہت کم لڑیا نہیں، ہاں مت پیچھا لگی پیو، ہاں ایسی اچھی ککڑی، بس جتا تھے ہاں ادائی رہو، ہاں ہاں ساڑے شوق جی، پھلاں دے بوٹے لگے جی، امرود لگے ہوئے، مالٹے لگے ہوئے، جامن لگے ہوئے، ہوں پیچھا لگ سا مارے دوائی خدا نہیں ہے پیچھا نہ لگے آئے، شاباش اے خوہ ہے سالا جی، شاید آنا وے جناب ڈرائنگ روم ہے، یہ ہلے تیاری نہیں، مرحلے چ مکمل ہو گیا، بس یہ ہے کہ ہوں فرنیچر وغیرہ جڑا نا لایا جا سی، بیڈ روم یہ مین گیٹ ہے اور یہ کندھے نال سنتکنے ہسو بوٹے لگے ہوئے، ٹھیک ہے جی، ہوں چونکہ سورج ہے سامنے، اس واسطے سامنے سے جڑا ہے نا صحیح نہیں ہو، کورنگ نہیں ہو لگی بار، اعلان ہے جی امیرکن کا لگایا اس نے جی، اے جناب زینا سیڑھیاں میں ہوں چھت پہ جلیا، اے مومٹی ہے جی، گرین آؤٹ لک دسی جائے اوور آل، اے پوزیشن ہے اج بڑا چمکدار دیہڑا، دھپ پورے آب و تاب نہ لگی جی، چمکنی پی اتوں نظارہ سنگ کرا، وہ نکا پہ لگا جی، کوکڑا کی دانے ہنے بنا پیا لال، پیچھے بتکاں لگیاں اس، اور اے ساری مومٹی ہے، اس مومٹی نے پرو نظارے کراساں تساں کی، یہ نہ لگیا پیچھے ساڑے ماموں نے کھا رہے جی، ماشاء اللہ پانچ ماوے نے ساڑے، انہوں نے نال و نال کھا رہے، یہ ساری اپنا ہی خوش قبیلا ہے ساڑا، ساڑے گرائیں نے نام یعنی ٹھیری ہے تحصیل گجر خان، اے ساڑے ماوے نے کھا رہے جی، پانچ ماوے نے ساڑے، انہیں سارے نے کھا رہے ساڑے آلے دوالے، ٹھیک ہے جی، یہ پیچھے زمین ہی ہیں ساڑیاں، وہ کیا ساری نانکا داد کا ٹوک ہے، دادا حضور نہ کھا رہتا ہے، نانا حضور نہ کھا رہتا ہے، اصل نے سارا گراں سا ایک قبیلہ ہاں جی، ایک باویرانی لاد ہاں، حضرت دیوان بادشاہ جنہاں نام مزار پار ہے، درختوں میں چھپیا ہے تو نظر نہیں اچھنا، بڑا خوبصورت گراں ہے جی ساڑا الحمدللہ، وہ پیچھے سکول ہے لڑکیاں نا، اور اس پاسے لڑکیاں نا سکول ہے مشرق نی طرف، اس لیے کنکاں جڑیاں نا وہ اپنے پورے اپنے عروج وریاں سونا لگا پتہ لگنا باڑیاں وچ، تھکنے والے بندے کی دساں گے، اساں نے پنڈ جڑا جس کا نام میانی ڈھیری ہے، میانی ڈھیری اس کا نام رکھا گیا سر جی، گراواں نے بالکل وسط سا، اس واسطے اس کی درمیانی ڈھیری سمجھو آخنے سے، بہت دور سر تک میں زوم کر دساں، وہ جڑے پہاڑ ہیں نا وہ جبریا نے پیچھے آئے پہاڑ، تو یہ جڑا پہاڑ ہے نا اس کی میں صوفہ آخنا ہونا،
اس جائی سوں دو سڑکاں نکلنیاں، ایک جانی تھاتھی در تے ایک جانی ہل بگام در کنگر در، ٹھیک ہے؟ اور اس طریقے نال ہن چونکہ دھند ہے، دور نہ ویو جڑا ہے نا وہ اس مشرق والی سائڈ نہ وہ پراپر لیتا نہیں جانا، ورنہ ہو ہی نہ مقبرہ بھی اتوں دسنا، ٹھیک ہے؟ یہ چھوٹا بھائی ہے جی شاید، کدا کدا گراں چ نہیں ہے جی، گرائیں نال اساں آپ ناتا ختم کو نہیں کیتا تے ختم کرنا بھی نہیں چاہیے نا، میں تے ووٹاں بھی اپنی گراں رکھی ہیں یہاں، عموماً گل ہونی ہونی نا تے لوگ تاں نہ مارنے ہونے ہو، تہاڈی تے ووٹ ہی کو نہیں، میں سا مرے ووٹ اپنی گرائیں چ رکھی تے اچھی نا جنے مرنے پر اچھی نا خوشی غمی پر اچھی نا، گرائیں نال جس ناتا تروڑی اڑیا وہ ختم ہوئی گیا، اساں اس اپنی سرزمین نال اپنی اس مٹی نال بڑا پیار ہے اور اس علاقے نال اس گرائیں نال ساری شان و شوکت ہے، ساری عزت ہے، ساڑا پیو دادا اتھے نا تھا، ساڑا اتھے پوری کوف اتھے آ، ساڑے بابا اتھے حضرت ایمان بادشاہ جنا اورنگزیب عالمگیر نے دور ہجرت کی سی دلی سو، وہ ساری جد اساں انہوں نے جاداں وہ ساری بنیاد سے، آج بوٹے زیادہ آئی گئے نا تو اس سے دربار شریف جڑی ہے نا وہ تو دسنی کوئی نہیں، تو پھر پورا گیا تو دربار شریف نے جڑی نا ویڈیو بنا سا، بہت سونا یہ دیہڑا ہے، تو پورے طریقے نے چمکن لگی ہوئی تو بڑا مزے نہ دیہڑا ہے، اساں آئے سے اچھے اچھے ابا جی دیا قبر پر دعا کرنے واسطے دعا شروع کی، ہوں تھوڑا جہا ڈگ سا کاسگان پاس ہے جبر والے پاس ہے ہمارا ایک کلاس فیلو ہے سابق اس کے ملنے سے جاسا پھر مڑی جاسا پنڈی روزہ ان شاء اللہ سا نیو سا، شکریہ.